مطلب کی بات بارگاہ رب العالمین میں سرگوشی کرتے ہوئے اور سرن جہرن اپنی بات پیش کریں انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ ہماری دعائیں قبول ہوں گی انشاءاللہ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات وعلى المسلمين والمسلمات اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعترته بعبد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا وسندنا وشفينا وحبيبنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير اے اللہ تو اللہ ہے تو رحمان ہے تو رحیم ہے مولا تو مالک الملک ہے تو تؤتي الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير اے اللہ ساری چیزوں کی کنجی اور چابی تیرے قبضہ قدرت میں اللہ اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما اعطيت وبارك لنا فيما اعطيت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا شر ما قضيت في الهند وقنا شر ما قضيت وقنا شر ما قضيت في الهند فانك تقضي ولا يقضى عليك يا ان الله على كل شيء قدير فلا يقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب اليك يا ارحم الراحمين اللهم اهلك الكفرة والفجرة والمشركين اللهم دمر ديارهم اللهم شتت شملهم اللهم مزق جمعهم اللهم خرب بيوتهم اللهم اجعلهم كاسفين ماكول اللهم انصر جماعة الموحدين اللهم انصر عساكر المؤمنين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم اے اللہ یہ چار پانچ پرچیاں میرے ہاتھ میں ہیں سب کا نام ہے پڑھا ہے میں نے اے اللہ یہ تو پرچیاں ہیں ہر ایک کی نگاہ بتا رہی ہے کہ اللہ جس طرح آپ کے محبوب نے اپنے دوست ساتھی اور خلیفہ ثانی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا لا تنسون فی دعائکم یا عمر اے دعا اپنی اے عمر اپنی دعاؤں میں نہ بھولو اے اللہ ہم سب کو دعاؤں میں یاد رکھے فرزندان توحید کا ٹھاٹھے مارتا سمندر میرے سامنے جو متعارف ہیں ان کے ابرو اور آنکھوں کے بھوں سے یہ پتا چل رہا ہے کہ مشتاق دعا ہے مولا مولا میرا عالم یہ ہے کہ میں خود محتاج دعا ہوں مولا کریم سب کی دعا سب کے طفیل میں اس مجمع میں قبول فرما لی اے اللہ چکلا ڈہریا کے سمجھئے اکرم صاحب حاجی تجمل صاحب اور کے لیے مغفرت اور اکرم صاحب کے لیے دعائے شفا اب وہ لوگ افسوس کریں گے جنہوں نے پرچی نہیں لکھی اور سمجھئے چکلا ڈہریا کے وہ حاجی صاحب جن کا ابھی انتقال ہوا ہے اللہ ان کی مغفرت فرما دے حاجی حبیب حبیبی آفتاب صاحب بیمار ہیں اللہ ان کو صحت دے اور محمد امین صاحب مادھوپور کے لیے کسی نے پرچی دی ہے اللہ پرچی دینے والے کو بھی اپنی خاص رحمت سے نواز دے اور جس کے لیے جس مقصد سے پرچی دی ہے اے اللہ اس کی آپ مغفرت فرما دیجیے اے اللہ اور بھی پرچیاں ہیں آفتاب صاحب ولد محمد کیا ہے پتہ نہیں چلتا صحت کے لیے بی بی سکینہ خاتون زلیخا خاتون یہ سب صحت کے لیے اللہ سبوں کو اپنے خزانے صحت سے صحت عطا فرما دی اے اللہ آپ کے پاک کلام ہے کلام میں قرآن مجید میں ہے اذا مریض تو فہو یشفین جب میں بیمار پڑتا ہوں میرا ہی رب مجھ کو شفا دیتا ہے اے اللہ ہم تمام لوگوں کو جسم کی اور روح کی بیماریوں سے آپ شفا عطا فرما اے اللہ مشتاق و منتظر ہیں یہ مولانا صاحب جو ننکار سے آئے ہیں وہ مجھ کو کہہ رہے تھے قریب آ کے کہ دعا ہم میں کون ہے جو تو جان رہا ہے دعا کا محتاج نہیں ہے اے اللہ ہم سب کی دعاؤں کو سن لیجیے
اے اللہ آپ کے ایک برگزیدہ بندے نے کہا ہے سنی شنیدم کے در روز امید بیم بیدارا بنے کا ببخشت کریم. اے اللہ آپ کریم ہیں بروں کو نیکوں کے طفیل میں بخش دیتے ہیں. اے اللہ یہ پورا پنڈال بھرا ہوا ہے اس میں نیک لوگ بھی ہیں اور میرے جیسا گنہگار بھی ہے سبوں نے پکڑ کے مجھ کو دعا کے لیے آگے بڑھایا ہے. اے اللہ اپنا گناہ یاد کر رہا ہوں توبہ استغفار کر رہا ہوں. بار الہ اس مجمع میں بیٹھے نیک لوگوں کے طفیل بچوں کے طفیل معصومین کے طفیل مرد و عورت کے طفیل بوڑھے بزرگ کے طفیل اے اللہ عالم علماء کے طفیل. اے اللہ جو لوگ یہاں بیٹھے ہیں تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے ہیں اے اللہ سب کو ایک دوسرے کے طفیل میں سب کی دعاؤں کو قبول فرما. اے اللہ سب کی سناؤں کو سن لے. اے وہ خدا جو چوٹی کی پاؤں کے رینگنے کی صدا کو سنتا ہے اے اللہ ہم محتاجوں کی دعاؤں کو سن لے. بارے رہا آپ کی بارگاہ میں فریاد رسوں اور دعا کر رہا ہوں مولا کریم اس امت پر رحم فرما دے ہندوستان میں امت مسلمہ کی نیا کو کنارے لگا دے اے اللہ مشکلات کو دور کر دے مولا کریم. کوئی ایسا رہبر کوئی ایسا رہنما کوئی ایسا کھویا ناؤ کو کھیپ دے کہ کشتی کنارے لگ جائے. اے اللہ ہم تمام لوگ متحد نہیں ہیں پورے مجمع کو متحد فرما دیجئے. آج یہاں کے مسلمانوں نے تیرے محبوب کے پیام انسانیت پر اتحاد کی مہر لگائی ہے اے اللہ اس کو قبول فرما لیجئے. اے اللہ جو لوگ آگے بڑھے ہیں سب کے اس عمل کو قبول فرما لیجئے. اے اللہ میں آپ کی بارگاہ میں کیا دعا کروں میں اتنا دعا کرتا ہوں گنہگارم سیہکارم ولیکن اے اللہ جن کے دل میں جو تمنا ہے اے اللہ آپ ان کے جائز تمناؤں کو پوری فرما دیجئے. اے اللہ اس مجلس کے منعقد کرنے والے جو بانیان ہیں اے اللہ مجھے لینے اور مجھ سے ملنے ایک مولانا قمر الزمان ندوی وہ سامنے آئے طیب صاحب کا نام آیا اور وہ تمام لوگ جنہیں میں نہیں جان رہا ہوں تعارف نہیں ہے اے اللہ وہ تمنا کر رہے ہوں گے کہ تعارف ہو جائے میرا بھی نام لے لیں. اے اللہ تیری بارگاہ میں سب کا درخواست پہنچا ہوا ہے اے اللہ سبوں کی دعاؤں کو اپنے محبوب کے طفیل میں قبول فرما لیجئے. شنیدم کے در روز امید بیم بدارا بنے کا ببخشت کریم. اے اللہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی اولاد کے طفیل اے اللہ ان بزرگوں کے اولاد کی طفیل اے اللہ ان اپنے برگزیدہ بندوں کی اولاد کے طفیل اے اللہ اس مجمع میں بیٹھے ہوئے جو لوگ اتنا بڑا مجمع جمع کیے اے اللہ ان کے دل کے نیک جذبے کے طفیل اے اللہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں اے اللہ ہم تمام لوگوں کی دعاؤں کو قبول فرما لے. اے اللہ اس اجلاس کا لب لباب تیری مرضی تیری خوشنودی حاصل کرنا ہے اے اللہ تیرے محبوب کی خوشنودی حاصل کرنی ہے. اے اللہ ہم تمام لوگوں کو اپنی خوشنودی اور اپنے محبوب کی خوشنودی سے نواز دے مولا کریم. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وازواجہ وذرياته واهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.